Osman, I hope all of you are doing well. This is a quick one that I wanted to discuss and share with all my fans. मैं अपने सारे fans और दोस्तों के साथ और मोहसिनों के साथ, प्यार करने वालों के साथ डिस्कस करना चाहता था, और वो ये कि मैंने अभी रिसेंटली एक चीज़ डिस्कवर की, और मैंने डिस्कवर किया बेसिकली काला जादू, और मुझे उसमें ये समझ आया कि मैं हमेशा सुना था और मैंने किसी से सुना भी उसी टाइम के दौरान कि लोगों की दीवारों में से खून निकल आता है और लोगों के साथ बहुत कुछ होता है। तो मैंने इस सारे दौरान एक बहुत ही डिफरेंट किस्म की एनर्जीज और वाइब्स अपने आसपास महसूस की, और बहुत खुदा न ख्वास्ता खतरनाक किस्म की, बहुत ही वाहियात किस्म की एक एनर्जी, शैतान के वसवसे, शैतानियत एंड ऑल सॉर्ट्स, और सिर्फ फील नहीं किया बट मुझे किसी ने दिखाया भी। मुझे पिक्चर्स दिखाई, मैंने लोगों से कंसल्ट किया, मुझे उन लोगों ने पिक्चर्स दिखाई कि देखें जी, दीवारों में से खून निकल आता है और दीवारों में से क्या कुछ होता है। वो लोग जो रुकिया करते हैं, रुकिया इज अ थिंग इन इस्लाम दैट यू डू टू फिक्स द वूडो और द नजर और द ब्लैक मैजिक और एनीथिंग लाइक दैट। तो उन्होंने मुझे बताया कि जी इस तरह होता है, लोग बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, बट अल्लाह ताला का रहम, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम कि एक इज्जत, एक मोहब्बत जो दिल के अंदर थी और जो है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो उन्होंने बरकरार रखी, वो आगे चलाती रही, और इस बिलीफ ऑफ फेथ पे कि नथिंग is going to, inshallah, they won't get me because I have. Osman, I hope all of you are doing well. और ये मैंने अभी reconfirm किया है, discuss and share with all my fans, आलिम से, सारे fans और दोस्तों के साथ, मोहसिनों के साथ, प्यार करने वालों के साथ, ईमान वालों अल्लाह ताला फरमाते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं ईमान वालों, और वो ये कि मैंने अभी रिसेंटली एक चीज़ डिस्कवर की, और मैंने डिस्कवर किया बेसिकली काला जादू, उनकी आवाज़ में, और मुझे उसमें ये समझ आया कि मैं हमेशा सुना था और मैंने किसी से सुना, और अगेन उसी टाइम के दौरान कि फरमाया गया है कि दीवारों में से खून कभी कुछ ऐसा हो जाए तो, और लोगों के साथ बहुत कुछ होता है। तो मैंने इस सारे दौरान एक बहुत ही डिफरेंट किस्म की एनर्जीज और वाइब्स अपने आसपास महसूस की, और बहुत खुदा न ख्वास्ता खतरनाक किस्म की, बहुत ही वाहियात किस्म की एनर्जी, कोई बात हो गई है, शैतानियत, शैतान के वसवसे, शैतानियत is all sorts। तो मैंने अल्लाह ताला से ये अर्ज़ की कि और सिर्फ फील नहीं किया बट मुझे किसी ने दिखाया भी, मुझे पिक्चर्स दिखाई, मैंने लोगों से कंसल्ट किया, मैंने बहुत सारी पिक्चर्स दिखाई कि देखें जी, दीवारों में से खून निकल आता है और दीवारों में से क्या कुछ होता है। वो लोग जो रुकिया करते हैं, रुकिया इज अ थिंग इन इस्लाम, मैंने अपने आप को बहुत ही बेहतर महसूस किया, और मुझे बहुत ही फिक्स द वूडो और द नजर, मुझे बहुत करम हासिल हुआ, एनीथिंग लाइक दैट अल्लाह ताला की ज़ात। तो उन्होंने मुझे बताया कि जी इस तरह होता है, लोग बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, और मैं बस अल्लाह ताला का रहम दुआ करता कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम। तो ऑब्वियसली मुझे समझ आया कि हमें सबसे पहले अल्लाह ताला के एक इज्जत, एक मोहब्बत जो दिल के अंदर हमें बचना है अपने आप, और जो है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो मैंने बरकरार रखी, इस नियत से आगे चलाती रही, और इस बिलीफ ऑफ फेथ पे कि nothing is going to, inshallah, they won't get me because I have. Osman, I hope all of you are doing well. This is a quick one that I wanted to discuss and share with all my fans. मैं अपने सारे fans और दोस्तों के साथ और मोहसिनों के साथ, प्यार करने वालों के साथ डिस्कस करना चाहता था, और वो ये कि मैंने अभी रिसेंटली एक चीज़ डिस्कवर की, और मैंने डिस्कवर किया काला जादू, और मुझे उसमें ये समझ आया कि मैं हमेशा सुना था और मैंने किसी से सुना भी उसी टाइम के दौरान कि सजेस्ट करता हूँ कि दीवारों में से सुनने निकल आता है इस मैसेज को, लोगों के साथ बहुत कुछ होता है, मैं भी गुजरा हूँ। तो मैंने इस सारे दौरान एक बहुत ही डिफरेंट किस्म की एनर्जीज और वाइब्स अपने आसपास महसूस की, और बहुत खुदा न ख्वास्ता खतरनाक किस्म की है कि वाहियात किस्म की एक मैं ये बिलीव करता हूँ कि अल्लाह ताला ने शैतानियत, शैतान के वसवसे, शैतानियत प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप को, फैमिली को, और सिर्फ फील नहीं किया बट मुझे किसी ने दिखाया करम के रास्ते से, मुझे पिक्चर्स दिखाई, मैंने लोगों से कंसल्ट किया, मुझे उन लोगों ने पिक्चर्स दिखाई कि देखें जी, दीवारों में से खून निकल आता है, दीवारों में से क्या कुछ होता है। वो लोग जो रुकिया करते हैं, रुकिया
There's a thing in Islam family, that you sanity, do all the blessings. So سب سے پہلے fix تو the میں نے voodoo or the nazar اپنے or آپ the کو black magic protect or کیا anything like that. from the mercies. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جی mercies. اس طرح ہوتا ہے, لوگ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں, بٹ اللہ اللہ تعالیٰ کا رحم میرے لیے ہمیشہ پروٹیکٹڈ رہا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ میں وسلم نے کا اپنے کرم آپ کو کہ ان سارے خیالات سے آزاد کیا کہ ایک عزت, ایک محبت جو دل کے اندر تھی اور جو ہے الحمدللہ رب العالمین جو انہوں نے برقرار رکھی, خوبصورت احادیث وہ ملتی نہیں آگے چلاتی رہی. اور مجھے assurance ہوتی رہی, مجھے faith ملتی رہی, nothing is going to, inshallah, they won't get me because I have. Osman, I hope all of you are doing well. This is a quick one that I wanted to discuss and share with all my fans, man. And today, fans اور I دوستوں کے feel ساتھ اور محسنوں کے ساتھ, پیار کرنے والوں کے اللہ ساتھ سبحانہ تعالیٰ سے ڈسکس کرنا چاہتا تھا. اور وہ یہ کہ میں نے ابھی ریسنٹلی ایک چیز ڈسکور کی. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جادو میں نے ڈسکور کیا بیسکلی کالا جادو, اور مجھے اس میں یہ سمجھ آیا کہ میں ہمیشہ سنا تھا اور میں نے کسی سے سنا بھی اسی ٹائم کے دوران کہ لوگوں کی دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے اور لوگوں کے ساتھ بہت کچھ ہوتا ہے. تو میں نے اس سارے دوران ایک بہت ہی ڈفرینٹ قسم کی انرجیز اور وائبس اپنے آس پاس محسوس کی, اور بہت خدا نخواستہ بہت شکر کرنا چاہتا خطرناک قسم کی, بہت ہی واحد قسم کی ایک انرجی جو شیطانیت کے شیطان کے وسوسے سے شیطانیت وہ سارے تو نائس مومنٹس کا اور صرف فیل نہیں کیا بٹ مجھے کسی نے دکھایا بھی, مجھے پکچرز دکھائیں, میں نے لوگوں سے کنسلٹ کیا, مجھے ان لوگوں نے پکچرز دکھائیں کہ دیکھیں دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے, دیواروں میں سے کیا کچھ ہوتا ہے. وہ لوگ جو رقیہ کرتے ہیں, رقیہ ایز اے تھنگ ان اسلام دیٹ یو ڈو ٹو فکس the voodoo or the nazar or the black magic, بہت سارا خیال رکھیں, anything like that. زندگی بہت خوبصورت ہے. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جی اس طرح ہوتا ہے, لوگ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں, بٹ اللہ تعالیٰ کا رحم جی سکتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم کہ ایک عزت, ایک محبت جو دل کے اندر تھی اور جو ہے الحمدللہ رب العالمین جو انہوں نے برقرار کبھی بھی وہ آگے چلاتی رہی, اور اس بلیف اور فیتھ پہ کہ nothing is going to, inshallah, they won't get me because I have. Osman, I hope all of you are doing well. This is a quick one that I wanted to discuss and share with all my fans. میں اپنے سارے فانس اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو پیچھے رکھیں, پیار کرنے والوں کے ساتھ ضرور دیکھیں, ڈسکس کرنا چاہتا کون سی دعائیں ہوں. اور وہ یہ کہ میں نے ابھی ریسنٹلی ایک چیز ڈسکور کی, اور میں نے ڈسکور کیا بیسکلی میں نے دیکھی یا فیل کی, اور مجھے اس میں یہ سمجھ آیا کہ میں ہمیشہ سنا تھا اور میں نے کسی سے بتانا چاہتا ہوں اسی ٹائم کے دوران کہ لوگوں کی دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے, یہاں بھی ہے اور لوگوں کے ساتھ بہت کچھ ہوتا ہے. تو میں نے اس سارے دوران ایک بہت ہی ڈفرینٹ قسم کی انرجیز اور وائبس اپنے آس پاس محسوس کی, اور بہت خدا نخواستہ خطرناک قسم کی, بہت ہی واحد. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شیطانیت, لوگوں کے شیطان کے وسوسے سے شیطانیت بہت سیریس رہنا چاہیے اس معاملے میں. تو اور صرف فیل نہیں کیا بٹ مجھے کسی نے دکھایا بھی, مجھے پکچرز دکھائیں, میں نے لوگوں سے کنسلٹ کیا, مجھے ان لوگوں نے پکچرز دکھائیں کہ دیکھیں دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے, اور دیواروں میں سے اس طرح کی غلطی نہ ہو. کیا کچھ ہوتا ہے. وہ لوگ جو رقیہ کرتے ہیں, رقیہ ایز اے تھنگ ان اسلام دیٹ یو ڈو ٹو فکس the voodoo or the nazar or the black magic or anything like that. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جی اس طرح ہوتا ہے, لوگ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں, بٹ اللہ تعالیٰ کا رحم, اس کے لیے بھی آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم کہ ایک عزت, ایک محبت جو دل کے اندر تھی اور جو ہے الحمدللہ رب العالمین جو انہوں نے برقرار رکھی, وہ آگے چلاتی رہی. لیکن میں آج بہت اچھا فیل کر رہا ہوں, nothing is going to, inshallah, they won't get me because I have. اس میں یہ سمجھ آیا کہ میں ہمیشہ سنا تھا اور میں نے کسی سے سنا بھی اسی ٹائم کے دوران کہ لوگوں کی دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے, اور لوگوں کے ساتھ بہت کچھ ہوتا ہے. تو میں نے اس سارے دوران ایک بہت ہی ڈفرینٹ قسم کی انرجیز اور وائبس اپنے آس پاس محسوس کی, اور بہت خدا نخواستہ
خطرناک قسم کی guys, بہت lots of ہی love, واحد you, قسم کی yoga, انرجی Feroz Khan. شیطانیت بہت So back to the quote, شیطان guys. کے This is وصف Feroz Khan, شیطانیت the and boy. all sorts. Always be تو اور صرف فیل نہیں کیا بٹ مجھے کسی نے دکھایا بھی، مجھے پکچرز دکھائیں، میں نے لوگوں سے کنسلٹ کیا، مجھے ان لوگوں نے پکچرز دکھائی کہ دیکھیں جی دیواروں میں سے خون نکل آتا ہے اور دیواروں میں سے تو بس اس کیا کچھ کو شارٹ وہ لوگ جو رکیا کرتے ہیں، رکیا is a thing in Islam that you do to اللہ تعالیٰ fix the voodoo or the nazar or the black magic or anything like that. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جی اس طرح ہوتا ہے، لوگ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں، بٹ اللہ تعالیٰ کا رحم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم کہ یو نو ایک عزت، ایک محبت جو دل کے اندر تھی اور جو ہے الحمدللہ رب العالمین جو انہوں نے برقرار رکھی.